दोस्तों, हमारा एक दोस्त था। उस दोस्त का एक दूसरे वीवीआईपी शख्स के साथ जो है ना किसी पॉइंट पे काफ़ी पीने का इत्तेफाक हुआ। उस वीवीआईपी दोस्त ने मतलब कोई 5-7 लाख रुपए का 3 पीस सूट डाला हुआ था। तो इनको इत्तेफाक होता है तो ये बहुत खुश होता है कि मुझे मतलब बहुत बड़े शख्स के साथ जो है ना कॉफ़ी पीने का इत्तेफाक हो रहा है, तो बहुत मज़ा आएगा, मतलब एक बड़ा खुश हो रहा है। तो जब ये उस पॉइंट पे बैठते हैं तो और वो होटल वाला जो उनका होता है, वेटर जो होता है ना, वो कॉफ़ी ले आता है। ये आमने सामने बैठे होते हैं टेबल कुर्सी लगा के, तो कॉफ़ी रख के चला जाता है। तो ये जो दोस्त जिसके साथ इत्तेफाक होता है, वो जो वीवीआईपी होता है ना, उस दोस्त को अचानक छींक आती है। वो जो छींक आती है ना, तो उसको ये इतना मतलब मुअज़्ज़ब नहीं होता। वीवीआईपी होता है, कोट टाई भी डाली होती, सारा कुछ किया होता है, लेकिन इतना उसको होश नहीं होता, अक्ल नहीं होता कि वो थोड़ा सा साइड पे मुंह कर ले, या कोई टिशू है अगर टेबल पे पड़ा तो टिशू रख ले या कुछ कर ले। उसने जैसे छींक ली तो वो छींक का जो मवाद है ना, वो सारा का सारा कप में जा गिरा। अभी वो जो दोस्त जिसको उसके साथ इत्तेफाक हो रहा था, तो बहुत खुश हो रहा था, तो वो खुशी गमी में तब्दील होगी। अभी उसको समझ नहीं आ रही थी कि मैं करूं तो करूं क्या, है कॉफ़ी पीऊं कि ना पीऊं, क्या करूं। तो दोस्तों, मैं हूं अजमल हसन बलोच और आप देख रहे हैं बलोच अजमल 408 यूट्यूब चैनल। साथ रहिएगा। जो दोस्त न्यू हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं और बेल को ख़ास तौर पे ऑन कर लिया करें, ताकि आप तक मेरी नेक्स्ट वीडियो भी पहुंचती रहें और आपका और हमारा साथ जो है ना इस तरह चलता रहे। मेरे चैनल पे इस तरह की अच्छी अच्छी स्टोरियाँ तरबियत के बारे में, मोरल मोटिवेशनल किस्म की होती हैं, तो आप इंशाल्लाह सुनेंगे तो आपका दिल खुश होगा, मसला नहीं होगा। तो बात मेरी पिछली 3-4 वीडियो में भी इस तरह की थी कि तरबियत। अभी वो इतना तो मतलब बड़ा शख्स तो बन गया, पैसा भी था, सब कुछ भी था, लेकिन तरबियत नहीं थी। तो दोस्तों, आज मैं आपको ये बताऊंगा कि बच्चों को जो है ना, बच्चों को तालीम के साथ साथ तालीम भी दें, तालीम के साथ साथ इनको स्किल सिखाएं। स्किल की मुख्तलिफ़ किस्में होती हैं, हार्ड स्किल होती हैं, सॉफ्ट होती हैं, कुछ लोग कहते हैं कि मिडल स्किल्स भी होती हैं। उन स्किल्स को जो है ना इम्प्रूव करें, उनकी तरबियत करें, उनको ये सिखाएं कि ज़िंदगी में कैसे सरवाइव करना है, ठीक है, लोगों के साथ कैसे उठना बैठना है। यही बात कॉफ़ी वाली थी, लोगों के साथ कैसे बैठ के कॉफ़ी पीनी है, खाना कैसे खाना है। मेहमान बैठे हैं तो मिसाल के तौर पे किस किस्म के तरीका अख्तियार करना है। मतलब ये नहीं कि कोई मेहमान आ गया तो बच्चे आपके जो है ना उनको तहज़ीब ही नहीं है, ठीक है, वो मेहमान जो है उसकी जेबों में हाथ मार रहे हैं, पैसे निकाल रहे हैं। मतलब एक छोटी सी मिसाल दे रहा हूँ। बच्चों को तालीम जो है, जो किताबों में वो पढ़ रहे हैं वहाँ पर तो वो पढ़ ही रहे हैं, उसके अलावा आप ये छोटी छोटी चीज़ें, उठना बैठना सिखाएं, उनको खाना पीना सिखाएं, उनको चलना सिखाएं, ठीक है। उसके बाद एक तहकीक है, उस तहकीक में ये मकसद लिखा गया, एक फ़ोरम है, वर्ल्ड इकनॉमिक फ़ोरम। उनका कहना है कि आने वाला ज़माना इस तरह का होगा कि जिसमें प्रॉब्लम सॉल्वर बंदे चाहिए होंगे, मसले हल करने वाले। मतलब जैसे घरों में छोटे छोटे मसाइल होते हैं, तो उस बच्चे को आपने अच्छी तरह ट्रेंड किया होगा ना, तो वो छोटे छोटे मामलात को बड़े आसानी से हल कर लेगा। ये नहीं होगा कि बस छोटी सी कोई बात हुई तो बस वो मसला है कश्मीर बन गया और फिर सारी ज़िंदगी जैसे हल ही नहीं होना, ठीक है। उनको आने वाला वक्त, मतलब वो फ़ोरम वाले कहते हैं कि आने वाला वक्त इस तरह का होगा कि उसमें प्रॉब्लम सॉल्वर और क्रिएटिव जो है ना माइंड वाले, क्रिएशन माइंड वाले, मतलब अभी ये जैसे यूट्यूब का है, ये यूट्यूब में भी क्रिएटर होते हैं। जो मकसद है कि हम लोग कर रहे हैं, इस तरह कोशिश कर रहे हैं हम भी, ताकि अच्छे क्रिएटर बन सकें। तो ये जो लोग होते हैं ना क्रिएटर, मतलब कुछ नया से नया सोचना, कुछ डेली बेस पे नया सोचना, कुछ नया करके दिखाना, कोई नई चीज़ ढूंढनी, इस तरह मकसद है कि स्किल्स जो है ना, स्किल्स की बात चल रही थी, तो उनको इस हिसाब से तैयार करें, उनको ये चीज़ें सिखाएं, अदब सिखाएं, आदाब सिखाएं, बड़ों की कैसे रिस्पेक्ट करते हैं आप। अच्छा, आप उनके लिए सबसे पहले रोल मॉडल हैं। वालिदैन जो होते हैं उनके सबसे पहले रोल मॉडल होते हैं। आप जो थे पहले, जो कुछ भी पहले थे, उसको छोड़ें, अपनी ज़िंदगी को दोबारा से अपडेट करें।
یہاں پہ ابھی دور ہے اپڈیٹ کا، سمجھ آ جائے گی، ہر سافٹ ویئر، موبائل ہے، کمپیوٹر ہے، ہر چیز اپڈیٹ مانگتی۔ آپ بھی اپنی زندگی کو ریسیٹ کریں، اپڈیٹ کریں، اور اپنے پرانی جو حرکتیں ہیں نا وہ چھوڑ دیں، خود سے سیدھے سیدھے چلیں، مطلب ایسے کام کریں کہ اس میں آپ کا یہ مقصد ہو کہ مقصد ہے کہ میں اچھا کوئی کام کروں گا تو اس سے بچے سیکھیں گے۔ مثال کے طور پہ پیسے آپ کے پاس ہوتے ہیں، آپ کسی اللہ کے نام مطلب کہ کچھ صدقہ خیرات کر دیتے ہیں، یا کہیں باہر نکلتے ہیں تو کوئی اللہ والا، کوئی کیا کہتے ہیں اس کو، فقیر ہے، یا کوئی مانگنے والا پھر رہا ہے، یا کوئی بیٹھا ہوا ہے بیچارہ غریب آدمی ہے، بھوکا ہے، تو اس کو کھانا لے کے دیتے ہیں۔ آپ کے ساتھ آپ کا بچہ ہے تو وہ یہ نوٹ کرے گا، کہ میرے والد صاحب یہ کام کرتے ہیں، اس قسم کے سٹیپ لیتے ہیں، تو اس کے دل میں بھی ہوگا کہ میں بھی کروں، تو بلکہ آپ اس کے ہاتھ سے کرائیں، اس کو موقع دیں، ٹھیک ہے، کہ یہ جو ہے نا فقیر کو دے دو، یا یہ اس طرح کر دو، یہ اس طرح کر دو، اس کو پیسے دیں تاکہ وہ خرچ کرے، اور اس کے بعد جو ہے نا اس کو طریقہ آئے کہ کیسے خرچ کرتے ہیں، اس کے بعد اس کو بچت کرنے کے طریقے سکھائیں، اور اللہ کے نام پہ دینے کے طریقے سکھائیں۔ اس کے بعد جو ہے نا اس کے اوپر وزن ڈالیں، دماغ کے اوپر، اس کے سر کے اوپر بھار ڈالیں، وزن ڈالیں۔ جب اس کے اوپر آپ کچھ نہ کچھ جو ہے نا ذمہ داری ڈالیں گے تو وہ ایک جو ہے نا دوست کی بات کرتے ہیں کہ انہوں نے اپنے بیٹے کو ایک شرٹ دی، شرٹ کی جو ہے نا مالیت کچھ بھی نہیں تھی، تھوڑی سی تھی، لیکن انہوں نے کہا کہ اس کو آپ نے $50 میں، یا پاکستانی آپ کر لیں جی، اس کو آپ نے $500 میں بیچ کے آنی، ٹھیک ہے۔ اس نے کہا واپس نہیں آنا جب تک آپ اس کو بیچ کے واپس، اس ٹائم واپس آنا جب یہ بیچ کے، اور 500 سے کم نہیں بیچنی۔ ابھی انہوں نے اس کو کاروبار سکھانا تھا، سسٹم سکھانا تھا، حالانکہ وہ اتنے کی تھی نہیں، تو انہوں نے کیا کیا کہ وہ سارا دن جو ہے نا خوار ہوئے، تنگ ہوئے بچہ جو ہے، لیکن 500 کی بیچ کے آیا، تو اس کو انہوں نے شاباش دی، اور اس کے بعد کچھ عرصے بعد پھر اس طرح ایک شرٹ دی، پھر کہا کہ یہ $1000 کی بیچ کے آنی، مجھے نہیں پتا کیسے بیچتے ہو، لیکن یہ $1000 کی آپ نے بیچ کے آنی۔ تو وہ جو ہے نا اس نے ٹیکنیک کو استعمال کی، کوئی طریقہ استعمال کی، اپنے حساب سے اس نے کوشش کی، اور وہ اس کو بیچ کے آیا۔ پھر کچھ عرصہ گزرتا ہے تو وہی شرٹ اس کو کہتے ہیں کہ یہ آپ نے 2000 کی بیچ کے آنی ہے۔ تو دوستو بات یہ ہے کہ اس کے اوپر انہوں نے تھوڑا سا ذمہ داری ڈالی اور اس کو چھوڑ دیا کہ جاؤ کچھ کرو، تو اس نے اپنے ٹیکنیک استعمال کیے، اس نے وہ جو دیکھا کہ یہ شرٹ جو $150 کی ہے، 500 کی بیچی، 1000 کی بیچی، 2000 کی کیسے بکے گی، تو اس نے اپنا طریقہ استعمال کیا، اس کو بازار میں، گلی میں کہیں جو ہے نا کوئی ایسا سمجھے کہ کوئی رول ماڈل مل گیا، کوئی فلمی اداکار مل گیا، کوئی کرکٹر مل گیا، کوئی دوسرا جو ہے نا ہیرو مل گیا، اس نے اس ہیرو کو کہا کہ یہ شرٹ آپ نے ایک دفعہ ڈالنی اور میں نے اس کی تصویر لینی، جس طرح بھی ہے اس نے اس کو مجبور کیا، اس نے کہا کچھ بھی ہو جائے آپ نے یہ شرٹ ڈالنی اور میں نے اس کی ایک پکچر بنانی، بس۔ آپ یقین کریں کہ اس کا وہ سٹیپ اس کرکٹر نے، آپ ابھی آج کے دور میں ہمارے وہ ہیں، مقصد ہے کہ رضوان ہے، وہ دوسرا ہے، کیا نام ہے اس کا، کرکٹر ہیں جو ابھی مثال کو اچھے ہیں، جو مشہور ہیں، اس کا نام میرے ذہن سے نکل گیا، بہرحال چلے کوئی بھی ہے، تو ابھی اس نے کہا کہ آپ یہ شرٹ ڈال لیں اور اس کے بعد جو ہے نا بس میں نے ایک تصویر بنانی، اب اتار دیں۔ آپ یقین کریں کہ کھڑے کھڑے وہ شرٹ 2000 میں بکی، فوراً بک گئی، ٹھیک ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ تھا کہ بچوں کو اپنے کو سکل سکھائیں، تعلیم جو ہے نا مقصد یہ کہ بہت زیادہ مطلب ٹھیک ہے، اپنے حساب سے پڑھائیں، تعلیم بھی دیں، لیکن ساتھ ساتھ یہ چیزیں سکھائیں، کریشن سکھائیں، کاروبار کیسے کرنا ہے، لوگوں کے ساتھ کیسے ڈیل کرنا ہے، لوگوں کے ساتھ، اس معاشرے کے ساتھ کس طرح چلنا ہے۔ اگر بالکل ہی اس کو آپ لوگوں سے بچا کے رکھیں گے تو یہ بچہ آپ کا آگے اس معاشرے میں چل نہیں سکے گا۔ تو یہ مختلف ٹائم پہ مختلف قسم کے ٹاپک آتے رہتے ہیں، تو میرا مقصد یہ تھا کہ بچوں کو یہ چیزیں سکل سکھائیں، ٹھیک ہے، اٹھنا بیٹھنا۔ میں نے شروع میں جو بات کی ہے کہ وہ کافی پی رہے تھے، تو مقصد ہے کہ اس کو اتنا ادب اداب نہیں تھا کہ وہ جناب مقصد سامنے پڑی ہے تو اس نے جب چھینک لی تو سارا کا سارا مواد اس میں پھینک دیا، اور وہ جو ساتھ بیٹھا تھا وہ مر رہا تھا، پہلے خوشی تھی، پھر غمی میں تبدیلی ہوئی، اس کو یہ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں ابھی یہ کافی کس طرح پیوں۔ تو یہ ہوتا ہے کہ جب آپ اس کو تربیت نہیں دیتے، بچہ پھر مختلف جگہ پہ بڑی عجیب و غریب غلطیاں کرتا ہے۔ ان کو چھوٹی چھوٹی چیزیں سکھائیں، ٹھیک ہے، ان کو کر کے دکھائیں۔ اگر وہ نہیں کر سکتے پہلے آپ خود کریں، کوئی چیز، کبھی پیزا لے کے آئیں، کبھی کوئی دوسرا کھانے کی چیز لے آئیں، تو اس کو اچھے طریقے سے کھا کے خود کھائیں اور اس کو بھی بتائیں کہ ایسے کھانی ہوتی ہے بیٹا۔ یا محفل میں جاتے ہیں تو کہیں ساتھ لے جاتے ہیں تو
آپ خود طریقے سے کھا رہے ہوں گے تو آپ کو دیکھ اس کو تھوڑا سا آپ نے بتانا ہے کہ بھائی اس طریقے پہ کھانا ہے محفل میں. آپ نے وہاں پہ اس قسم کی بےہودگی نہیں کرنی. یہ نہ ہو کہ سارے سالن وغیرہ جو کچھ بھی کیک ہے تو سارے کے سارے کپڑے جو ہے نا مطلب خراب کیے ہوں. تو دوستو آج کی ویڈیو بس میں کلوز کرنے لگا ہوں. کافی لمبی ہو جاتی ویڈیو اور پھر بڑا مشکل ہو جاتا ہے دیکھنا. تو آج کی ویڈیو اگر اچھی لگی تو اس کو لائک کر دیں. جو چینل پہ نیو ہے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور اس کو شیئر کیا کریں ضرور اپنا. اس کو سوشل میڈیا پہ فیس بک پہ اور اس پہ واٹس ایپ پہ اپنے گروپوں میں شیئر کیا کریں تاکہ جو ہے نا کوئی نہ کوئی بندہ سنے اور اس کا کچھ نہ کچھ فائدہ ہو سکے. تو دوستو آج کی ویڈیو اتنی. ویڈیو دیکھنے کا شکریہ. اللہ حافظ.